شاک ہیں یہاں سے لے کر آخر تک جہاں تک کھڑے ہیں یا بیٹھے ہیں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے لبیک کی صدا لگا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ خود کا مٹا دے گو ہم جانتا دے گو اس شعر میں سب کو پیغام دے رہا ہوں کہ رنگ برنگ جھنڈے چھوڑو تھام لو گنبد والا رنگ برنگ جھنڈے چھوڑو تھام لو گنبد والا ہم سے راضی ہو جائے گا سارا مدینے والا اس پرچم کے ساتھ تم سارے ایک ہو جاؤ اونچ میں اونچا نبی کا جھنڈا Thank you.
હમણાં આગી દેર આજી લે આરતી અસ્કાર હે આજી લે આરતી અસ્કાર Hey!